आज जो जिस तरह खोसा साहब ने बताया, पर मैं इसको ज़रा अंडरलाइन करना चाहता हूँ। ये कार्रवाई मिलिट्री कोर्ट्स की आज रुक गई है। अदालत ने ये पहले खुद फरमाया, चीफ जस्टिस साहब ने अटॉर्नी जनरल से पूछा कि ट्रायल तो नहीं हो रहे, और अटॉर्नी जनरल ने जो अश्योरेंस दी है, जो यकीन दहानी कराई है कि कोई ट्रायल नहीं शुरू होगा, वो उन्होंने कराई है किसकी जानिब से? आर्मी चीफ की जानिब से। अब ये आर्मी चीफ ने बयान दिया है सुप्रीम कोर्ट में कि ट्रायल्स इनके जो होंगे वो उन पर कार्रवाई मजीद नहीं होगी। ये मैं जो 102 ख़ानदान है जहाँ तशवीश है, जहाँ एक बड़ी बेचैनी है, उनके प्यारे किस वो उनका ट्रायल हो जाए और सज़ाएँ हो जाएँ तो फिर अदालत भी कहती है जी पास्ट एंड क्लोज ट्रांजैक्शन हो गया, अब हम कुछ नहीं कर सकते। ये हमने रोक दिया है। और ये सरदार लतीफ़ खान खोसा साहब ने इसमें बाकायदा एक विक्ट्री है इनकी, और मैं तो ममनून हूँ इनका। पर 102 जो ख़ानदान हैं जिनके वास्ते बुनियादी तौर पे हम एक पब्लिक इंटरेस्ट की लिटिगेशन के तौर पे ये कर रहे हैं, और निकले हुए हैं। राजा सलमान सब चले गए, वो भी है इसमें। हमारे साथ शुएब शाहीन साहब, ये बड़े इन्होंने भी मेहनत की है और करते हैं, और बड़े हम इनके भी ममनून हैं। पर आज एक ये लगेगी शायद छोटी सी, पर ये जो प्रोसेस अदलिया का होता है, जिस दिन एक स्टे हो जाए ना, जिस पार्टी को मिल जाए उसका हाथ ऊपर आ जाता है। अजलास साहब ये बताइएगा कि ये जो तोशा खाना केस में इमरान खान को गवाह पेश नहीं करने चाहिए, इसकी कानूनी हैसियत क्या है? बड़ी बहुत ज्यादती है ये। देखें, तोशा खाना केस में डिफेंस विटनेसेस के तौर पर हमने एप्लीकेशन जमा कराई, और ये एक्यूज का हक होता है। कल जो मुतासिब जज हुमायूं साहब हैं, उसने 12 बजे ये कहा कि अपने विटनेसेस को 1:30 बजे ले आइए। जब उनको 1:30 बजे जाकर ये दरख्वास्त पेश की गई, हमारे बैरिस्टर गौर साहब उसको रिप्रेजेंट कर रहे थे, उन्होंने कहा जी हमारे विटनेसेस कराची में मौजूद हैं, आप 2 दिन या 1 दिन का टाइम दे दीजिए ताकि उनको हम पेश कर दें और आपके पास एविडेंस आ जाए, जो कि मोस्टली रिलेटेड टू दी सब्जेक्ट था। लेकिन उन्होंने फिर उसके बाद क्या कहा, डिफरेंस आर्डर कर दिया। वो आर्डर क्या किया कि जनाब ये तो रेलिवेंट ही नहीं है, ये रिलेटेड ही नहीं है, जबकि 1.5 घंटा पहले खुद कह दिया मीडिया की मौजूदगी में, वकला की मौजूदगी में, कि आप अपने जो डिफेंस विटनेसेस की लिस्ट आपने प्रोवाइड की है उनको 1:30 बजे ले आइए ताकि उनको जिरा कर सकें। देखें, पहली बात तो ये है कि ऐसा कोई जज जिस तरह से वो प्रोसीड कर रहा है, आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में वो केसेस थे जो कि हम सारे उधर बिजी थे और आर्गूमेंट्स कर रहे थे, उन्होंने 11:30 बजे आर्डर लिख दिया कि अगर 11:30 बजे हमारे पास नहीं आएंगे, बहस करेंगे, तो ये समझा जाएगा कि आपकी बहस ख़त्म हो गई और मैं आर्डर रिजर्व कर दूंगा। उसके बाद जब हम आर्गूमेंट्स वहाँ कर रहे थे और बिजी थे, उनको मैसेज दिया गया कि हम चीफ जस्टिस के पास इन्हीं केसेस में आर्गूमेंट्स कर रहे हैं, तो उन्होंने 12:30 का टाइम रख दिया कि उन केसेस को छोड़ो, मेरे पास आओ, और अगर नहीं आएंगे तो मैं फैसला कर दूंगा। ये सारे इंसिडेंट्स ये साबित करते हैं कि इस वक्त वो एक तासुब की बुनियाद पर हर हाल में इस केस को हमारे खिलाफ फैसला करना चाहता है। और एक बात ये भी पाकिस्तान की तारीख में पहली मरतबा हमने देखा, एक हमारे वकील साहब बैरिस्टर गौर साहब ने एक ट्रांसफ़र एप्लीकेशन की दरख्वास्त दी विद एविडेंस कि आप अपनी फेसबुक से ये पोस्टें लगा चुके हैं इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ नाजेबा तस्वीर के साथ। उन्होंने कहा फेसबुक तो मेरी थी, और 2014 से आनवर्ड लगाते रहे, उनको डिलीट भी नहीं किया, लेकिन कहा कि चूँकि आपने ये दरख्वास्त क्यों दी है, ये कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट भी है और आपने अनएथिकल काम किया है, उसके ख़िलाफ़ ऑब्जर्वेशन दे दी। और जब ख्वाजा हारिस साहब ने 342 के ऊपर एक दरख्वास्त दी, तो उसके ऊपर लिख दिया कि ख्वाजा हारिस साहब सीनियर एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान हैज़ कमिटेड ए मिसचीफ। मुझे तो ये शक पड़ता है कि ना सिर्फ ये मुतासिब है बल्कि ये जज बनने के और रहने के काबिल नहीं है, इसलिए कि जस्टिस अतर मिनल्ला साहब जब चीफ जस्टिस थे, उन्होंने ये राइटिंग में डायरेक्शंस दी कि कोई भी जज सोशल मीडिया इस्तेमाल न करे,
لیکن اس کے باوجود یہ 2023 تک وہی فیس بک استعمال کرتے رہے اور ان کی اسی فیس بک کے اوپر وہ مواد موجود رہا. جب چیف جسٹس صاحب نے یہ بھیجا ہماری اپلیکیشن کے اس پہ آپ انکوائری کر کے دیں FIA کو, آپ یہ اداروں کی ملی بھگت دیکھیں. انہوں نے صرف یہ رپورٹ دے دی کہ جناب اس وقت اس فیس بک پہ یہ مواد موجود نہیں ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے تو آپ کو بھیجا کس لیے تھا؟ کیا آپ نے اس کی فورنزک کرائی ہے؟ کیا آپ نے وہ جو آرکائیو میں موجود ہوتا ہے وہاں آپ گئے ہیں؟ کیا آپ نے فیس بک سے رابطہ کیا ہے ان کی ایڈمنسٹریشن سے, جن کے پاس آفٹر ڈیلیشن بھی 90 ڈیز کے اندر وہ مواد موجود ہوتا ہے؟ آپ نے کوئی ویریفیکیشن کرائی ہے؟ کچھ بھی نہیں کرایا. یہ سارا ڈرامہ توشہ خانہ کا اس لیے ہے کہ پولیٹیکل سائٹ پہ عمران خان کا مقابلہ نہیں کر سکتی یہ PDM کی فاشسٹ جماعتیں, اور اب وہ انصاف کو, قانون کو اور عدلیہ کو استعمال کر رہے ہیں کہ کسی طریقے سے عمران خان کا راستہ روکا جائے اور کسی طریقے سے الیکشن کو ڈیلے کیا جائے, کسی طریقے سے ان کو نااہل کیا جائے. چیف صاحب نے وہاں بھی تقریباً سٹے کر دیا ہے, کیونکہ چیف جسٹس صاحب نے کہا ہے کہ ان کو بتا دیں کہ ہمارے ہاں آپ موجود ہیں اور ہمارے پاس پینڈنگ ہے. ابھی چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس چیز کا فیصلہ کرنا ہے کہ کیا انہی کے پاس رہے, اور 3:30 بجے بلایا ہے, اور 3:30 بجے جب بلایا ہے تو چیف جسٹس نے کہا ہے ان کو بتا دو کہ میرے پاس ہے. سو اس وقت جب اس طرح کی کیفیت ہو تو وہ فیصلہ نہیں سنا سکتا اور نہ ہی وہ آگے پروسیڈ کر سکتا ہے وہ جج. اس قدر متصب جج ہمایوں دلاور سے زیادہ میں نے 50 سال کی وکالت میں نہیں دیکھی. اس نے جس طرح کی پوسٹ ملزم کے بارے میں لانچ کی ہے اپنے فیس بک اکاؤنٹ سے, اور جو وہ یہ کر رہا ہے کہ کل آؤ, آ جاؤ بس, اور اگر آپ اچھا پھر جو ڈیفینس وٹنسز کس قانون کی پروویژن کے تحت وہ مسترد کر سکتا ہے؟ یہ تو میرا یا ملزم کی صفائی کا ہے. وہ کس طرح پروسیکیوشن کو بھی کہتا ہے تمہارے 4 گواہ 2 گواہ نہیں میں لیتا, 2 ہی گواہ اس میں پیش ہوئے ہیں جی, اس کو بھی کہتا ہے. یہ اس کا اختیار ہی نہیں ہے. یہ دیکھیں یہ ڈرامے ہم بڑے عرصے سے دیکھتے چلے آئے ہیں. ابھی بھی کوئی ٹیپ نکلے گی, جس طرح ٹیپ ہم نے چلائی تھی محترمہ شہید بے نظیر بھٹو کے مقدمے میں یہیں سپریم کورٹ میں, جہانگیری صاحب چیف جسٹس تھے اور افتخار محمد چودھری بھی ان کے ساتھ تھے. اس میں بھی یہی شریف برادران تھے, ماشاءاللہ یہی شریف برادران تھے جنہوں نے حکم دیا تھا, باقاعدہ حکم دیا تھا جج کو کہ فل ڈوز اس کو سزا کرو اور ساری پراپرٹی کانفسکیٹ کرو. اور وہ بھی سپریم کورٹ نے لکھا تھا بائس فلوٹنگ آن دا سرفیس آف دا ریکارڈ. یہ بھی اگر کوئی کرے گا فیصلہ تو بائس از فلوٹنگ آن دا سرفیس آف دا ریکارڈ, ہوا میں اس فیصلے کو اٹھا کے بکھیر کے سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ پھینکے گی. سر یہ بتائیں کہ عدل بنا جمہور نہ ہوگا, کیا لگتا ہے آپ کو ایک اور تحریک چلانی پڑے گی؟ اگر یہ اس طرح جو انہوں نے سیکشن یہ قرآن انٹروڈیوس کی ہے جی جی وہ کریں گے, اس لیے فیصلہ کیجیے گا اگست کو تو اسمبلیاں جا رہی ہیں, شاید ہو سکتا ہے اس سے پہلے چلی جائیں. اذیت اور کرب میں پوری قوم مبتلا ہے اس وقت. ہم استدعا کریں گے, اس لیے فیصلہ کیجیے گا کیونکہ 12 کو تو یہ 12 اس کو اگست کو تو اسمبلیاں جا رہی ہیں, شاید ہو سکتا ہے اس سے پہلے چلی جائیں. گورنمنٹ بھی جا رہی ہے, تو اٹارنی جنرل صاحب جانے ہوں گے بھی کہ نہیں اگلی حکومت کے اٹارنی جنرل. اور جب اسمبلی ہی نہیں ہے تو قانون سازی کیسے ہوگی, اپیل کیسے اس میں آ جائے گی؟ اور اس لیے نہ تو آئین میں ترمیم ہو سکتی ہے کیونکہ اسمبلیاں نہیں ہوں گی, نہ قانون میں ترمیم ہو سکتی ہے, اسمبلیاں نہیں ہوں گی. ہو سکتا ہے کہ اٹارنی جنرل صاحب خود جو انڈرٹیکنگ دے رہے ہیں شاید یہ بھی ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے ہیں. تو اس لیے جوئی صاحب نے استدعا کی کہ جناب اس کو یکسو کیجیے گا. میں نے بھی عرض کیا کہ جی اپیل سے کوئی بات نہیں بنتی ہے صرف, کیونکہ فوجداری میں قانون فوجداری کا انصاف فوجداری کے انصاف میں شروعات ہوتی ہے رپورٹ ابتدائی سے, اور اس کے بعد تفتیشی عمل ہوتا ہے. ہمیں یہ نہیں پتہ ہے کہ اٹھا کے لے گئے ہیں, تفتیش کون کر رہا ہے, کیا ہو رہی ہے تفتیش, کس قسم کی جو ہے شواہد, کیونکہ کسی کو ملنے کی اجازت نہیں ہوتی ہے, کچھ نہیں ہوتا ہے. اور جس طرح سے آپ کو پتہ ہی ہے سیکریٹولی ہر چیز جو ہے رکھی جاتی ہے, اس لیے وہ ڈیو پروسیس آف لا شفافیت وہاں نہیں ہے. سغرا بی بی کے کیس میں سپریم کورٹ کی لارجر بینچ نے کہا کہ
صرف عدالتوں کا کام انصاف کرنا نہیں ہے، اچھا سچائی کی حد تک پہنچنا صرف عدالتوں کا کام نہیں ہے، حقیقت تک پہنچنا صرف عدالت کا کام نہیں ہے، بلکہ تفتیش سے شروع ہوتی ہے، اور تفتیش میں مدعی بھی اندر ہو سکتا ہے۔ اگر مدعی نے جھوٹی ایف آئی آر درج کروائی ہے تو اس کو بھی اندر کیا جا سکتا ہے۔ اس لیے تفتیش میں بڑا لازم ہے کہ اس میں انصاف اور تہہ تک پہنچنا چاہیے۔ ایک تو عمل یہ تھا کہ تفتیش جو ہے اگر خود انہوں نے کرنی ہے آرمی ایکٹ کے تحت تو پھر وہ قابل قبول نہیں ہے، آئین سے ماورا ہے۔